बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है कि मुल्की सियासी उफ़क़ पर एक ऐसी पेशरफ्त जिसने बड़ों बड़ों को हिला के रख दिया। ये क्या है, इस पे बात करेंगे। जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। एक वाटर प्रोजेक्ट प्यासी इंसानियत को पानी पिलाने के लिए, अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए ज़रूर लगवाइए। अक़वाम मुत्तहिदा का इंसानी हुकूक का चार्टर बेवक़्त हो गया। चार्टर ऑफ चिल्ड्रन राइट्स अपनी मौत आप मर गया। वियना कन्वेंशन समेत हर मुआहदे के चीथड़े उड़ गए। इसराइली बर्बरियत से ना हस्पताल महफूज, न स्कूल बच पाए, और तो और इंसानी तारीख़ में गालिबन पहली दफ़ा ज़ख्मियों को ले जाने वाली एम्बुलेंसों को बमों से उड़ा दिया गया। अरे ऐसा जुल्म तो टीटीपी और दाइश वालों ने भी नहीं किया, लेकिन इंसानी हुकूक के नाम नहाद चैम्पियंस का ज़मीर न जागा। ज़मीन काँप उठी लेकिन किसी का बदन न लरसा। इस जुल्म के नतीजे में हज़ारों बच्चे मर गए, लेकिन ये भी हकीकत है कि गज़ा के बच्चों ने इंसानी हुकूक के अलंबरदारों की मत मार दी। ये सानिया गुज़र जाएगा, लेकिन इंसानियत के मुर्दा ज़मीर पर अनमिट निशान छोड़ जाएगा। अक़वाम मुत्तहिदा, OIC समेत मग़रिब, अमरीका और आलम इस्लाम अब तवील अरसे तक सर नहीं उठा सकेंगे। कफ़े ज़ालिम से मज़लूम का रिश्ता हुआ खून रायगां नहीं जाएगा, याद रखिएगा। आ जाइए अब उस डेवलपमेंट की तरफ, उस पेशरफ्त की तरफ, उस अहम सियासी पेशरफ्त की तरफ। उसके तमाम पहलू डिस्कस करते हैं। और जनाब वो है आज MKM के वफ़द की जो मुलाकात हुई है नवाज़ शरीफ साहब के साथ। MKM का वफ़द आया है यहाँ पर नवाज़ शरीफ साहब के साथ मुलाकात करने के लिए। ये बहुत बड़ी अहम डेवलपमेंट है। मैं देख रहा था मुख्तलिफ़ TV चैनल्स पर, अब उसको कह रहे हैं कि जी MKM, उसके बाद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई और मीडिया टॉक हुई और साद रफ़ीक साहब और फिर सारे MKM के दोस्त और एक नया चेहरा जो बशीर मेमन साहब ex-DG FIA, उनको नून लीग का सिंध का सदर बना दिया गया है। ये भी बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और इसके पीछे बहुत सारों की चिढ़ शामिल है। ये भी आपके साथ डिस्कस करना है। चीज़ें बहुत अहम हैं। अहम क्यों हैं? उसके बाद साद रफ़ीक साहब ने भी, उन्होंने कहा कि हमने फ़ैसला किया है कि हम अगले इलेक्शन में, ये जो 8 फरवरी का इलेक्शन आ रहा है, इसमें मिल के चलेंगे। नून लीग और MKM मिल के चलेगी। मैं देख रहा था बहुत सारे मीडिया चैनल लिख रहे थे कि मुस्लिम लीग नून और MKM मिल के चलेंगे। कुछ लोगों ने लिखा MKM पाकिस्तान, लेकिन अब मुझे लग रहा है कि किसी ने ऐसा ही मशवरा दिया है, भाई अब MKM पाकिस्तान और MKM लंदन की जो वो है तकसीम, उसको ख़त्म करें। अब MKM ही आप लिखें और MKM हो सकता है कुछ टाइम तक वहाँ पर जो इलेक्शन कमीशन है उसकी वेबसाइट से भी MKM पाकिस्तान की जगह फ़कत MKM ही हो जाए। ये ऐन मुमकिन है। आज मैंने ख़ुद महसूस किया है, आप लोगों ने भी देखा होगा। और यहाँ पर जब वो लोग आए, यहाँ पर जब मिले, ये गालिबन पहला वफ़द था। अभी तक मौलाना फजल रहमान साहब भी नहीं आए। अभी तक मौलाना फजल रहमान साहब ने भी यहाँ विज़िट नहीं किया, या वो आएंगे डेफिनेटली। और नवाज़ शरीफ साहब तो तमाम को कह रहे हैं कि उन तमाम से वो हाथ मिलाएंगे। लेकिन अब बात ये है कि जो MKM का यहाँ आना, वो कराची की सियासत कैसे मिल के चलेंगे। पंजाब में तो MKM का उस तरह का तो कोई वोट बैंक नहीं है, लेकिन कराची में है, हैदराबाद में है, उसके अलावा और भी कुछ शहरों में है, सिंध के सखर में है, मुख्तलिफ़ जगहों पर है। तो अब ये बहुत बड़ी बात है। 2018 के इलेक्शन में MKM का कहना है कि हमारा मैंडेट छीन कर PTI को दिया गया। ये एक अलग सितम ज़रीफ़ी है कि उनका मैंडेट छीन कर उनके बकौल
جس جماعت کو دیا گیا اسی جماعت کے ساتھ ایم کیو ایم کو پھر حکومت میں بھی بیٹھنا پڑا۔ یہ ایک وقت کا ستم ہوتا ہے، وقت کی ستم ظریفی ہوتی ہے۔ تو یہ وقت بہت کچھ سکھاتا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہتے ہیں نا جیسے سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا، اسی طرح سے میرا خیال ہے کہ سیاستدان کے سینے میں بھی دل نہیں ہوتا۔ وہ کیوں؟ وہ اس وجہ سے، میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ وہ کوئی ظالم ہوتا ہے، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جیسے انٹرنیشنل لیول پہ ملک اپنا قومی مفاد دیکھتے ہیں، اس طرح سے نیشنل لیول پہ پولیٹیکل پارٹیز اپنا سیاسی مفاد دیکھتے ہیں۔ تو وہ جن کو جو سوٹ کرتا ہے اسی اعتبار سے، کراچی میں نو ڈاؤٹ ایم کیو ایم کا بہت بڑا ووٹ ہے، ووٹ بینک ہے، اور ساتھ نون لیگ کا بھی ہے، پیپلز پارٹی کا بھی اب ہے، ٹھیک ہے، نون لیگ کا ووٹ بینک صرف یہ نہیں ہے کہ فیصل واؤڈا کے مقابلے میں شہباز شریف صاحب 2018 کے الیکشن میں ہار گئے تھے، چند 100 ووٹوں سے ہارے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نون لیگ کا بہت اچھا خاصا، یہ صرف ایک حلقے کی بات نہیں ہے، یہ تمام حلقوں میں وہاں نون لیگ کا ووٹ بینک ہے۔ تو یہ کس طریقے کی ایڈجسٹمنٹ کریں گے، اور یہ صرف اتحاد یا وہ مل کے یہ جو الیکشن کا نہیں بلکہ الیکشن کے بعد بھی، یعنی پوسٹ الیکشن سینیریو بھی سب کو نظر آ گیا ہے کہ یہ کیا صورتحال ہے۔ اب دیکھیں دوسری طرف سندھ میں کیا ہوا، کیونکہ یہ جو اتحاد نون لیگ اور ایم کیو ایم کا، اس اتحاد میں آج اشارے ملے ہیں، خواجہ سعد رفیق صاحب نے جی ڈی اے کا بھی کہا ہے، اب اسی اتحاد میں مولانا صاحب کی جماعت بھی آتی ہے، یعنی وہ جلدی پتہ چل جائے گا، اس اتحاد یہ ایک بڑا اتحاد بن رہا ہے۔ اور زرداری صاحب یا بلاول صاحب جو یہاں پر لاہور میں جناب قدم جما کے بیٹھے تھے، اب ان کا وہ دورہ جو ہے نا، اب وہ کبھی نواب شاہ میں جلسہ کر رہے ہیں، کبھی وہ گھوٹکی میں کر رہے ہیں، کبھی وہ لاڑکانہ میں کر رہے ہیں، کبھی مطلب وہ سندھ سے نہیں نکل پا رہے۔ کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا سندھ ان کو اب آج کے جلسے میں، گھوٹکی کے ایک گاؤں میں ان کا جلسہ تھا غالباً، اور آج کے جلسے میں زرداری صاحب نے کیا کہا ہے کہ سندھ نے ہی پاکستان بنایا تھا اور سندھ ہی پاکستان بچائے گا، اور ساتھ میری تو خواہش ہے، میرا دل کرتا ہے میں سندھی میں تقریر کروں۔ اب سمجھ آگئی، ذوالفقار علی بھٹو کی قبر پر لکھا ہوا ہے کہ یہاں عوام کا خادم دفن ہے، مطلب اس طرح کی باتیں۔ تو زرداری صاحب صوبائیت کو، لسانیت کو، سندھ کارڈ کو وہ کیش کروانا چاہتے ہیں۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ زرداری صاحب کو غالباً لگ رہا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو میں تو لاہور کی طرف جاؤں اور پیچھے سندھ سے جو ہے نا گڑبڑ ہو جائے۔ مطلب زرداری صاحب نے، ہمیں نہیں یاد کہ 2018 ایون 2013 اور اس میں بھی اتنا پہلے سندھ میں جلسے کرنے، ان کو تو ضرورت پیش نہیں آتی تھی اس طرح سے سندھ میں جلسے کرنے کی۔ تو یہ بہت بڑی ایک ڈیولپمنٹ ہے، اور ساتھ ہی جناب بنا دینا اپنا ہمارے دوست بشیر میمن صاحب کو سندھ کا صدر۔ آج ایک صحافی نے بڑا کام کا کوسچن کیا، اور انہوں نے کوسچن یہ کیا خواجہ سعد رفیق صاحب سے، گو کہ خواجہ سعد رفیق صاحب نے ان کو اتنا تسلی بخش جواب نہیں دیا، لیکن کوسچن بڑا ریلیونٹ تھا، یہ بات ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی آپ کی پارٹی کے بہت بڑے بڑے لوگ یہاں پر، اور بڑے بڑے کارکنان اور بہت بڑے بڑے لوگ یہاں پہ تھے، سندھ میں ہیں، آپ نے ان کو اگنور کیا، اور ایک ریٹائرڈ بیوروکریٹ میں کون سی ایسی اس کے پاس گدڑ سنگھی تھی، یا کون سے ایسے کمالات آپ نے دیکھے کہ ان کو فوری طور پہ آپ نے سندھ کا صدر بنا دیا۔ یہ کوسچن بڑا ریلیونٹ ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ نون لیگ نے ان کو صدر کیوں بنایا؟ کیا اس لیے بنایا کہ بشیر میمن صاحب میں وہ گٹس ہیں؟ کیا اس لیے بنایا کہ بشیر میمن صاحب وہاں کچھ گین کر سکتے ہیں، وہاں پہ کچھ نون لیگ کو وہ پھر سے کھڑا کر سکتے ہیں؟ کیا اس لیے بنایا کہ باقیوں میں نہیں ہیں، یا کیا صورتحال کیا ہے کہ ابھی کے جو باقی اگر وہ ناراض ہوں، باقیوں میں بالکل وہ ہمت ہی نہیں ہے، اس لیے بنایا بشیر میمن صاحب کو، یا بشیر میمن صاحب کو کسی فیور کی وجہ سے بنایا، تو باقی اگر ان کے بنانے سے کیا وہ ناراض ہو جائیں گے؟ بہت سارے سوالات ہیں۔ تو کیا اب اس کے بعد دیکھیں گے کہ یہ بھی ہے کہ سنا یہی ہے، اور اب تک ہمیں یہی پتہ چلا کہ وہ ظاہر ہے زرداری صاحب کے ساتھ بھی ان کے تعلقات، معاملات وہ سارے ٹھیک تو نہیں ہیں بشیر میمن صاحب کے۔ تو یہ بھی ایک میسج ہے بشیر
बशीर मेमन साहब को मुस्लिम लीग नून का सिंध का सदर बनाना, भाई ये मफादात की जंग होती है। ये जो सूरत हाल है, ये जो पॉलिटिक्स है, ये जो सियासत है, ये सियासत अपने सियासी पत्ते खेले जाते हैं। वक्त को देखा जाता है, मफादात को देखा जाता है, उस बंदे के स्टेचर को देखा जाता है, उस हिसाब से। अब देखें कि मैं समझता हूँ कि अगर तो बशीर मेमन साहब ने नून लीग के लिए कोई ग्राउंड गेन की सिंध में, तो मैं समझता हूँ उनका कद और भी बड़ा हो जाएगा और उनकी निगाह में वो और भी बहुत ज़्यादा आएंगे। साद रफ़ीक साहब ने कहा कि जी ब्यूरोक्रेट, रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट होना कोई जुर्म तो नहीं है। सर बिल्कुल जुर्म नहीं है, लेकिन वो सवाल बड़ा रेलिवेंट था और बहुत रेलिवेंट सवाल था कि जी आपके तो बहुत बड़े बड़े लोग वहाँ पे थे और हैं, तो उनको इग्नोर करके क्या उनकी जो पॉलिटिकल वर्थ है वो कम हो गई है, या बशीर मेमन साहब की पॉलिटिकल वर्थ बहुत ज़्यादा है, या फिर ये कोई फेवरेटिज़म है। मुख्तलिफ ये पता चल जाएगा। तो हर किसी को राइट है अपना जो भी उनको जो जिस तरीके से भी जो भी बनाए, लेकिन मेहनती आदमी हैं। और बशीर मेमन साहब का अब देखते हैं कि साथ ये भी कि क्या उनका जिस तरीके से हमने उनको ब्यूरोक्रेसी में देखा, एक ऑनेस्ट आदमी हैं, तो क्या वो उसी तरीके से पॉलिटिकल कामयाबियां भी, सियासी कामयाबियां भी वो उस तरीके से समेटते हैं। मुझे याद है कि MKM का ये जब नून लीग ने जब वो हकीम सईद के कत्ल के वक्त, जब हकीम सईद को कत्ल किया गया, नून लीग ने अपनी इत्तेहादी हुकूमत ख़त्म कर दी, वहाँ पे गवर्नर राज लगा दिया था, आपको भी याद होगा। बाद में कुछ पीपल्स पार्टी के साथ जब MKM का इत्तेहाद बना, मुझे याद है कि उस वक़्त के वज़ीर दाखिला थे, या वो उससे पहले वज़ीर पेट्रोलियम थे, चौधरी निसार साहब, उन्होंने कहा था कि लग पता जाएगा पीपल्स पार्टी को भी, क्योंकि हमारा उनसे इत्तेहाद रहा है MKM के साथ। ये रिकॉर्ड पे है, ये मैं ऐसे नहीं कह रहा, ये उनका बयान रिकॉर्ड पे है। वो कह रहे हैं कि हमारा उनके साथ इत्तेहाद था। तो वो तो एक एक पटवारी, एक एक क्लर्क, एक एक छोटी ये जो PN के ट्रांसफ़र पे भी लड़ जाते हैं। ये MKM के बारे में कह रहे थे। आज वही MKM आज आई है और उन्होंने कहा जी इनका तो हमसे 1.5 साल पुराना जो है ना ताल्लुक़ बना था। ये अब मुस्तकबिल का आपको सिनेरियो नज़र आ रहा है कि सिर्फ ये इंतखाब लड़ने की 2-3 बातें हैं कि आज मैंने जो नोट की। एक तो ये है कि MKM पाकिस्तान की बजाय अब ये MKM इनको पुकारा जाएगा। ये भी एक बड़ी स्ट्रैटेजी है, बहुत बड़ी स्ट्रैटेजी है। और दूसरा ये है कि जनाब अब मुझे लग रहा है, आपको भी लग रहा होगा कि इलेक्शन बहुत मुश्किल है जो 8 फरवरी से आगे चला जाए। बहुत सारी चीज़ें। तो आज वो उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब इस खित्ते के सीनियर मोस्ट पॉलिटिशियन हैं, तो बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं। और अब जो उनको वहाँ पर पीपल्स पार्टी को लगा है कि जनाब एक खटका सा लग गया है कि यार ऐसा ना हो कि पहली दफ़ा, क्योंकि नवाज शरीफ साहब की प्लानिंग यही है कि आप सिर्फ पंजाब तक महदूद ना हो। पंजाब तो वो ये समझ रहे हैं कि हम स्वीप कर जाएंगे। आप जो है ना बलूचिस्तान में भी, खैबर पख्तूनख्वा में भी, इसी तरह से सिंध में भी, और ख़ास तौर पे कराची, हैदराबाद, सक्खर, इन इलाकों में अच्छी खासी सीटें लें। अब वो सीटें क्या इतनी तादाद में ले लें कि सिंध में भी गवर्नमेंट ले सकते हैं, ये वक्त बताएगा, क्योंकि उनके साथ कौन कौन होंगे। अब जो बशीर मेमन साहब का कमाल होगा वो अंदरून सिंध होगा। वो अंदरून सिंध वो क्या कमाल दिखाते हैं बशीर मेमन साहब का, ये कमाल होगा। जो शहरी इलाके हैं सिंध के, कराची, हैदराबाद, ये जो इलाके हैं जो MKM का जहाँ पे गढ़ है, MKM दोबारा कह रहे कि हम वो जो हमारे पास 2013 में सीटें थी, हम वो अपनी सीटें गेन करेंगे। तो उन्होंने आज कह के गए हैं कि वो हम अपनी वो वाली सीटें गेन करेंगे। तो अब ये देखें कि वहाँ उनका इत्तेहाद क्या होता है और उसके बाद इलेक्शन के बाद क्या होता है, ये सारी चीज़ें वक्त बताएगा। अब नवाज शरीफ साहब यही चाह रहे हैं कि बाकी सूबों में भी आप जाएं, बाकी सूबों में भी आप उसी तरीके से तंजीम साजी करें। हमें बलूचिस्तान में भी कोई हलचल नज़र आ रही है, वहाँ पर भी बहुत सारे लोग शामिल हो रहे हैं। और यहाँ पर पंजाब में कि आप देखें कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी हो या वहाँ पर PTI पार्लियामेंटेरियन यानी PTIP
یہ پرویز خٹک صاحب کی جماعت ہو، ان کے ساتھ یہ اتحاد تو نہیں کریں گے، لیکن پوسٹ الیکشن بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ اب بہت ساری چیزیں ایسی سیاسی افق پہ نمودار ہو رہی ہیں، مستقبل قریب میں اب نواز شریف صاحب نے وہ دھڑا دھڑ جناب اپنی جو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں، سیاسی سرگرمیاں وہ شروع کر دی ہیں۔ مستقبل قریب میں ہو سکتا ہے مولانا صاحب کا وزٹ ہو، یا مولانا صاحب کے پاس نواز شریف صاحب جائیں، اور ڈیفینیٹلی جائیں گے۔ اور اسی طریقے سے مجھے یوں لگ رہا ہے، اور پیپلز پارٹی کو مجھ سے زیادہ لگ رہا ہے، اور خود بھی وہ، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں باقاعدہ ایک سیاسی جنگ شروع ہو گئی ہے، تو ان کو یہ لگ رہا ہے کہ ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے۔ اور مجھے بھی یہ لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کو اب پنجاب تو چھوڑ دیجئے، خیبر پختونخوا جو لوگ کہہ رہے تھے اگلا وزیر اعظم بلاول صاحب ہوں گے، اور ان کو کہنے کا حق ہے ہر کسی کو، اب ان کو سیریس نوٹ پر، ان کو سنجیدگی سے سندھ کے لالے پڑ گئے ہیں۔ یہ ہوتا ہے سیاست میں، یہ سیاست میں اسی طرح سے ہوتا ہے، کوئی سوچ بھی نہیں۔ اب کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ پچھلی دفعہ دیکھیں جی کتنی مخالفت ہوئی، اس کے باوجود بھی میں ٹو بی ویری آنیسٹ، اور ان کی انفارمیشن کے لیے یہ میں عرض کر دوں کہ پچھلی دفعہ پیپلز پارٹی کو سندھ میں کسی نے رگڑنے کی یا کسی نے اس طرح کی کوشش نہیں کی، گو کہ وہ ہے کراچی کی کچھ سیٹوں پر ان کو ہو سکتا ہے کسی نے کس طریقے سے، خاص طور پہ اندرون سندھ میں 2018 میں ان کے پاس ایک اچھی خاصی، یعنی سندھ اسمبلی میں بہت بڑی تعداد، 100 سے زیادہ سیٹیں ہو گئی تھی آخر پر، تو وہ کوئی کسی نے رگڑنے کی، وہ ایک پورا پری پلانڈ طریقے سے ایک سلسلہ ہوا، اور جنہوں نے خان صاحب کو 2/3 میجارٹی نہیں دلوانی تھی، انہوں نے وہاں ان کو بھی سیٹیں دینی تھیں۔ پنجاب میں جو ہے نا یہ ایک ڈیفرنٹ صورتحال ہو گئی، خیبر پختونخوا میں ڈیفرنٹ ہوئی، بلوچستان میں ڈیفرنٹ ہوئی، تو وہ اس طرح کا رگڑا نہیں لگایا گیا۔ یہ میں آپ کو معلومات کی بنیاد پہ کہہ سکتا ہوں اور کہہ رہا ہوں۔ اب دیکھیے کہ اب کی بار کیا ہوتا ہے، اور یہ جو گرینڈ الائنس بننے جا رہا ہے یہ کیا کرے گا، پیپلز پارٹی کو کتنا ڈیمیج کرے گا پولیٹیکلی، اور کتنی سیٹیں لے پائے گا، یہ وقت بتائے گا۔ لیکن کم از کم یہ بات ضرور ہے کہ پیپلز پارٹی جو جنوبی پنجاب پہ نظریں جما کے بیٹھی تھی، اب وہ تو چھوڑ دیجئے، ان کو سندھ کے لالے پڑ گئے ہیں۔ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور اسی طرح کی بہت سارے ڈیولپمنٹس آنے والے وقتوں میں مستقبل قریب میں دیکھنے کو ملے گی۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ صاف اور میٹھے پانی کا ایک پروجیکٹ ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن نے آج مکمل کیا، جو کہ احمد، زہیب، حمدان، عثمان، غفور اور ان کی فیملی نے ڈونیٹ کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اس عطیہ کو قبول فرمائے۔ بچے پانی بھرنے کے لیے جاتے ہیں، کافی دقت ہوتی ہے۔ ہم ظفر نقوی صاحب کے انتہائی مشکور ہیں کہ انہوں نے ہمیں یہ پانی پینے کے لیے جو یہ فلٹر لگائے، اس کے لیے ہم ان کے بہت زیادہ مشکور ہیں۔ السلام علیکم۔ ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کا پروجیکٹ صاف پانی محفوظ زندگی پاکستانی اور اوورسیز پاکستانی ڈونرز کے تعاون سے جاری و ساری ہے۔ آج کا یہ پروجیکٹ احمد، زہیب، حمدان، عثمان صاحب اور ان کی فیملی نے ڈونیٹ کیا، اور اب اس فیملی کا ایک بچہ ہے جو قوت گویائی سے محروم ہے۔ ہم سب دعا گو ہیں کہ خالق کائنات اپنے پاک حبیب کے صدقے اس بچے کو شفا یابی عطا فرمائیں۔ ہم شکر گزار ہیں اس ویلفیئر کے ظفر نقوی فاؤنڈیشن کے، جنہوں نے اس علاقہ میں اتنی عظیم کام کو انجام دیا ہے۔ اکثریت مسلمان کینسر میں مبتلا ہو رہے ہیں، بہت زیادہ پانی کے مسائل ہیں۔ ان لوگوں نے بہت ہی اچھا کام کیا ہے۔ خداوند کریم ان کے رزق میں، مال میں وسعت فرمائے، اور خصوصاً جن لوگوں نے ڈونیشن فرمائی ہے، جیسا کہ نام بھی لکھے ہیں، احمد، زہیب، عثمان، غفور اینڈ فیملی، خدا ان کے رزق میں وسعت عطا فرمائے اور ان کو مزید کار خیر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ہم ظفر نقوی صاحب فاؤنڈیشن کا شکریہ ادا کرتے ہیں، جس نے جو ہمارے علاقے میں پانی کا بہت بڑا مسئلہ حل کر دیا ہے، جہاں پانی کے بہت زیادہ مسائل ہیں، جس کی وجہ سے لوگ کافی بیماری میں مبتلا تھے، اور ان کے تعاون سے یہ ہمارا مسئلہ حل ہو گیا۔ ہم ان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پہلے تو میں شکر گزار ہوں ان لوگوں کا جنہوں نے یہ ہمیں فلٹر والا صاف پانی وہ فراہم کیا، کیونکہ ادھر بہت زیادہ پانی کا مسئلہ ہے، اور پچھلے کئی سالوں سے ادھر بہت زیادہ امراض میں جیسے کہ معدے کی اور اسکن کے اور ان چیزوں کا مسئلہ بڑھ رہا ہے، وہ بھی پانی ہمارا بہت زیادہ خراب ہے۔
तो हम शुक्रगुजार हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ का और यहाँ पे जो लोग इन्होंने फ़ंड किया और हमें ये फ़िल्टर मुहैया किया। शुक्रगुजार हैं उन लोगों का जिन्होंने ज़फ़र नकवी के साथ टीम के साथ काम किया, ख़ासकर ओवरसीज़ पाकिस्तानी और वो लोग जो यहाँ पाकिस्तान में मौजूद हैं उनको हेल्प करके हमें ये प्लांट मुहैया किया। नाज़रीन, जिस इलाके में आज हम मौजूद हैं वहाँ के अवाम गंदे पानी के इस्तेमाल की वजह से मुख्तलिफ़ बीमारियाँ ख़ुसूसन कैंसर जैसी जानलेवा मर्ज़ में मुब्तला हो रहे हैं, और साफ़ पानी मुहैया होने पर ये लोग खुश हैं और दुआएं दे रहे हैं। ख़ुसूसन जो बच्चा क़ुव्वत गोयाई से महरूम है उस फैमिली के लिए और उस बच्चे के लिए बहुत बहुत दुआएं दे रहे हैं।